الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم guys، كيف حالكم؟ آئی تھنک امید کرتا ہوں سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ اس وقت موجود ہیں سلطان احمد مسجد میں، جو کہ نیلی مسجد کے نام سے بھی جانی جاتی ہے۔ یہ میرے بیک پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ راست سلطان احمد کے انٹرس۔ اس کا تعمیراتی کام 1609 میں شروع ہوا تھا اور 1616 میں جا کے ختم ہوا تھا۔ واحد استنبول کی مسجد ہے جس کے 6 مینار ہیں، جو کہ بلو موک سلطان احمد نیلی مسجد کے نام سے جانی جاتی ہے۔ اور یہاں پہ یہ لوگ وغیرہ بیٹھے ہیں، یہاں پہ ویسے بیٹھنے کی سیٹنگ وغیرہ کرنے رکھا ہوا ہے۔ اس وقت ہم سلطان احمد بلو موکس کے باہر کھڑے ہیں۔ یہ باہر کے لوگ جو ٹوریزم وغیرہ کے لیے آتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں سب۔ ماشاء اللہ اذان ہو رہی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ مسجد کے باہر کا ویو ہے۔ یہ واحد استنبول میں پہلے مسجد تھی جس کے 6 مینار تھے۔ یہاں سے تو کلیئر نظر نہیں آئیں گے۔ اور اس کا تعمیراتی کام 1609 میں شروع ہوا تھا، جو 1616 میں ختم ہوا تھا جا کے۔ واحد یہ استنبول میں ایسی مسجد ہے جس کے 6 مینار تھے، جو کہ بلوموکس مسجد ہے، جو کہ نیلی مسجد کے نام سے بھی جانی جاتی ہے۔ اندر تو اس کے ابھی دوبارہ سے پھر تعمیراتی کام شروع ہوا ہوا ہے، تو اس لیے آپ باہر سے دیکھ سکتے ہیں۔ 1609 میں اس کا شروع ہوا تھا اور 1616 میں تعمیراتی کام ختم ہوا، تب دوبارہ سے اس میں پھر تعمیرات وغیرہ کر رہے ہیں۔ اور یہ اس کے باہر کا ویو ہے، 6 مینار۔ یہ سلطان احمد بلو موکس کے باہر کا ویو۔ ہم سلطان احمد موک کے اندر انٹر ہونے لگے ہیں۔ اب ہم اس ٹائم سلطان احمد بلو موکس کے اندر انٹر ہو رہے ہیں۔ اس ٹائم ابھی اس کی تعمیر دوبارہ سے کر رہے ہیں، اس لیے یہ سارا آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس لیے نماز کا ٹائم بھی ہوا ہوگا یہاں پہ۔ یہ ہم مسجد کے اندر انٹر ہو چکے ہیں، مسجد کی تعمیر وغیرہ کر رہے ہیں، اس لیے آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی تعمیرات وغیرہ کر رہے ہیں۔ ابھی اس کی تعمیرات وغیرہ کر رہے ہیں، اوپر سے نماز کا ٹائم بھی ہوا ہوا ہے نا، اس لیے بھی تھوڑا رش کم ہے اس ٹائم۔ وَامْرَأَةً مُؤْمِنَةً إِنْ وَهَبَتْ نَفْسَهَا لِلنَّبِيِّ إِنْ أَرَادَ النَّبِيُّ أَنْ يَسْتَنْكِحَهَا خَالِصَةً لَكَ مِنْ دُونِ الْمُؤْمِنِينَ قَدْ عَلِمْنَا مَا فَرَضْنَا عَلَيْهِمْ فِي أَزْوَاجِهِمْ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ۔ اب ہم واپس باہر کو جا رہے ہیں، ابھی دراصل مسجد کے دوبارہ بلو موکس اس کی دوبارہ سے تعمیر کر رہے ہیں نا، اس لیے تو یہ سارا کچھ ایسے بنا ہوا ہے۔ اس وقت موجود ہے سلطان احمد کے باہر۔
سلطان احمد بلو موكس.